بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم، کیسے ہیں آپ سب؟ آئی ہوپ خیریت سے ہوں گے. اللہ عز و جل سے دعا ہے کہ سب پہ اپنا کرم بنائے رکھے. ویلکم بیک مائی چینل شائستہ فیشن. آج کی میری کلیکشن ہے مکس ڈریسنگ آئیڈیاز کی، جس میں آپ کو ہر ٹائپ کے ڈریسنگ کے آئیڈیاز ملیں گے. آپ سکرین پہ دیکھ سکتے ہیں، لانگ فراک کے آئیڈیاز ہیں، لہنگا کرتی کے آئیڈیاز ہیں، آپ کو ٹاپ کے آئیڈیاز ملیں گے، کیجول کرتے کے آئیڈیاز ملیں گے، کیجول ڈریس سٹیچنگ کے آئیڈیاز ملیں گے، پلین ڈریس وتھ شال کے آئیڈیاز ملیں گے، ٹرینڈی کلیکشن ہے. آئی ہوپ آپ کو پسند آئے گی. ویورز، اگر آپ میرے چینل پہ نئے ہیں تو کائنڈلی میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں اور ساتھ میں دیے گئے بیل نوٹیفکیشن کو بھی آن کر دیں، تاکہ میں آپ کے لیے ایسی ہی اور مزید ویڈیوز لاتی رہوں اور اس کی نوٹیفکیشن آپ کو بر وقت ملتی رہے. تب تک